अर्रहमानिर्रहीम। छठे सिपारे का ख़ुलासा अर्ज़ करना मकसूद है। छठे सिपारे का आगाज़ होता है ला युहिब्बुल्लाहुल जहर बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम। इससे हमें ये दर्स और अमली पैगाम ये मिलता है इस आयत से कि किसी की बुराई बयान करना जायज़ नहीं, मगर मज़लूम आदमी अपने ज़ुल्म को बताने के लिए अपने ज़ालिम की ज़ुल्म वाली बुराई का तज़किरा कर सकता है। अलबत्ता आगे भी आ रहा है इन तुबदू खैरन औ तुख्फूहु औ तअफ़ू अन सू फ़इन्नल्लाह कान अफ़ूवन क़दीरा। इस आयत में ये बताया अलबत्ता अगर वो दरगुज़र कर दे तो फिर अल्लाह भी दरगुज़र करने वाला है। यहाँ मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि किसी ज़ालिम की अगर बुराई का तज़किरा करना भी है तो सिर्फ़ उस बुराई का तज़किरा कर सकते हैं जो उसके उस ज़ुल्म से मुतल्लिक़ है। मसलन किसी ने आप पर ज़ुल्म किया तो आप कह सकते हैं कि यार उसने मेरे ऊपर ज़ुल्म किया है। आप उसकी बुराई बयान कर रहे हैं लेकिन मज़लूम है, उसका ज़ुल्म किसी को बताएंगे तो आपको इंसाफ मिलेगा। हमारे यहाँ क्या होता है कि अगर किसी आदमी ने मेरे ऊपर ज़ुल्म किया तो मैं आगे कहीं इस्तिग़ासे के लिए जाऊँगा तो मैं उसकी ज़ातियात पर भी कीचड़ उछालूँगा, उसकी निजी ज़िंदगी को भी बुरा भला कहूँगा। ये दुरुस्त नहीं है। उस हद तक मुझे उसकी बुराई बयान करने की इजाज़त है कि जिसको बयान करके मैं इंसाफ ले सकूँ। हमारे यहाँ मुआशरे के अंदर इसकी बहुत कमी है कि वो जब किसी के ख़िलाफ़ बोलते हैं तो फिर हदूद को क्रॉस कर जाते हैं, ख़ास तौर पर सियासी मैदान में कि दूसरे से अगर कोई इख्तिलाफ़ हो जाए, बल्कि बाज़ लोग तो मजहबी मैदान में भी कि जब किसी मसलक वाले से इख्तिलाफ़ हो जाए या किसी सियासी पार्टी वाले को दूसरी सियासी पार्टी वाले से इख्तिलाफ़ हो जाए तो फिर हदूद से तजावुज़ कर जाते हैं, उसकी निजी ज़िंदगी को भी छेड़ते हैं जो शरअन हरगिज़ जायज़ नहीं होता। अगले सफ़े पर यहूदियों के बारे में है, वो कहते थे इन्ना क़तलनल मसीह ईसा इब्न मरियम। आगे कई आयात हैं। अल्लाह ताला फरमाता है वमा क़तलूहु यक़ीनन बल रफ़अहु अल्लाहु इलैहि। यहाँ अल्लाह ने यहूदियों के इस अक़ीदे पर तरदीद की है कि वो कहते थे कि हमने ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया है। अल्लाह ने फरमाया वमा क़तलूहु यक़ीनन, उन्होंने यक़ीनन ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया, बल रफ़अहु अल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा ऊपर आसमानों की तरफ उठा लिया था। लिहाजा तमाम अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा ये है कि ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया गया बल्कि वो ज़िंदा आसमानों पर उठा लिए गए हैं, जैसा कि कुरान की आयत में बड़ी वजाहत के साथ मौजूद है। तो यहाँ ये बताया कि यहूदी गलत लोग हैं और अगले सफ़े पर बताया कि ईसाई भी गलत लोग हैं, सही लोग सिर्फ मुसलमान हैं। तो ईसाइयों का रद्द करते हुए कहा या अहलल किताब ला तग़लू फ़ी दीनिकुम वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़ इन्नमल मसीह। आयत चल रही है। यहाँ या अहलल किताब से मुराद ईसाई हैं, जैसा कि ऐसरुत तफ़ासीर वगैरह मुतअद्दिद कुतुब तफ़ासीर में लिखा है। अल्लाह ने ईसाइयों की तरदीद की, वो इसलिए पीछे यहूदियों की तरदीद की। यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम की शान में कमी कर दी थी और जिसको तफरीद कहते हैं, और ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम की शान में इजाफ़ा कर दिया था जिसको इफ़रात और मुबालगा कहते हैं। तो इस्लाम इफ़रात व तफरीद से पाक एतदाल का मज़हब है। यहूदी तफरीद की वजह से गुमराह हुए और ईसाई नबी की शान में तारीफ़ के अंदर मुबालगा और इफ़रात करने की वजह से गुमराह हुए। इस्लाम एतदाल का मज़हब है। तो इस्लाम ने बताया कि ईसा अलैहिस्सलाम वो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, अल्लाह के रसूल हैं। ऐसे नहीं है कि जैसे तुम कहते हो। वो क्या कहते थे? वो कहते थे खुदा तीन है। अल्लाह ने फरमाया ला तक़ूलू सलासतुन, ये ना कहो कि खुदा तीन हैं, बल्कि खुदा कितने हैं का इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, माबूद अल्लाह। और फरमाया इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद, अल्लाह ही अकेला माबूद है बस। ईसाई कहते थे खुदा तीन हैं। अजीब बात देखें, जो ईसाइयों का मज़हब है अपने बुनियादी अक़ीदा में वही अभी तक वाज़ेह नहीं है। ये जो खुदा तीन हैं, बाद ईसाई कहते थे खुदा तीन यूँ हैं, अल्लाह नऊज़ बिल्लाह बाप है, ईसा अलैहिस्सलाम बेटे हैं और रूहुल कुदस यानी जिब्रील, ये तीन जो है ना खुदा हैं, यानी अल्लाह और ईसा और जिब्रील। और बाद ईसाई ये कहते हैं कि खुदा इन तीन का मुरक्कब है, कि इन तीनों के मिलने से खुदा बनता है, यानी अल्लाह ईसा और जिब्रील इकट्ठे मिले तो फिर एक खुदा बनता है। और बाद ईसाई ये कहते हैं कि अल्लाह जो तीन है वो ये वाले तीन हैं, अल्लाह, ईसा और हज़रत मरियम, जैसा कि जलालैन और सफ़वा और तफसीर मुनीर वगैरह में लिखा है। यहाँ ये देखें कि उनका अपना बुनियादी मज़हब कितना गैर वाज़ेह है। हमारे यहाँ मदरसा में एक ईसाई आए थे, दुनियावी लिहाज से PhD थे वो किसी चीज़ में।
تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ میں مسلمان کیوں ہوا ہوں۔ انہوں نے کہا مجھے عیسائیوں کا بنیادی عقیدہ ہی واضح نہیں ہو سکا، جو عقیدہ تثلیث ہے کہ تین ہونا۔ کبھی یہ کہتے ہیں کہ تین مل کر ایک خدا ہے، کبھی کہتے ہیں کہ وہ خدا تین یہ ہیں، کبھی دوسرے کہتے ہیں تین خدا یہ ہیں، وہ کبھی کہتے ہیں کہ یہ جو ایک ہے تین سے جدا نہیں ہے، تین ہیں ایک ہیں۔ وہ ایسا الجھا ہوا عقیدہ کا کچھ سمجھ نہیں آتا، جبکہ مسلمانوں کا عقیدہ بنیادی عقیدہ توحید اتنا واضح ہے کہ ایک ریڑھی والا بھی جانتا ہے کہ عقیدہ توحید کا مطلب یہ کہ اللہ اکیلا معبود ہے، اس کے برابر کوئی نہیں ہے۔ انبیاء کا اونچا مقام ہے لیکن اللہ سے نیچے ہیں، کہ یہ سب جانتے ہیں کہ اکیلا معبود صرف اللہ ہے۔ مسلمانوں کا عقیدہ سب پر واضح ہے، ان پڑھ پر بھی واضح ہے، جبکہ عیسائیوں کا عقیدہ پڑھے لکھوں پر بھی واضح نہیں ہے۔ کہ میں پی ایچ ڈی ہونے کے باوجود کئی سال تک میں عیسائیوں کے پاس جاتا رہا، ان کے مذہبی پیشواؤں کے پاس، مگر مجھے وہ واضح نہ کر سکے۔ میں نے کہا جس کا بنیادی عقیدہ ہی واضح ہی نہیں ہے، صحیح غلط ہونا تو بعد کی بات ہے، تو یہ مذہب بھی ٹھیک نہیں ہے۔ پھر وہ ماشاءاللہ مسلمان ہو گئے اور یہاں مدرسے میں بھی کچھ دن رہے۔ آگے ہے قُلِ اللّٰهُ يُفْتِيكُمْ فِي الْكَلَالَةِ، یہاں سے کچھ احکام میراث مذکور ہیں، جس میں بطور خاص یہ حکم مذکور ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے بہنوں کو حصہ دیا کرو۔ بہن ایک ہو تو حصہ دو، فَإِنْ كَانَتَا اثْنَتَيْنِ، دو ہوں تو حصہ دیا کرو، یعنی بہنوں کا حصہ غصب نہ کیا کرو۔ میں افسوس سے کہتا ہوں کہ آج لوگ بہنوں کو میراث دینے کے معاملے میں بہت کوتاہی کر رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جو بہنوں کو جائیداد دیتے ہی نہیں، کوئی جہیز کا نام دے کر، کوئی یہ نام دے کر کہ ہمارا بہنوں ہی لے جائے گا ہماری جائیداد وغیرہ وغیرہ، جائیداد ہی نہیں دیتے۔ کچھ دیتے ہیں تو وہ مقدار پوری نہیں دیتے، کم دیتے ہیں۔ اور آپ کو عجیب حیران کن بات بتاؤں، جو لوگ اپنے آپ کو دیندار سمجھتے ہیں وہ مقدار میں اگر پوری دیتے ہیں تو کیفیت میں پورا نہیں دیتے۔ مثلا بھائی کو 4 ایکڑ آئے ہیں اور بہن کو 2 ایکڑ آئے ہیں، تو اپنی طرف سے دیندار بننے کی کوشش کریں گے، جی ہر بہن کو ہم نے 2 ایکڑ جو اس کا حصہ بنتا ہے دے دیا ہے۔ لیکن پتہ ہے حقیقت کیا ہوگی؟ اس کے 4 ایکڑ اگر 4 لاکھ کے ہیں تو بہن کے 2 ایکڑ 2 لاکھ کے ہونے چاہیے۔ ہوتا یہ کہ اس بھائی کے 4 ایکڑ تو 4 لاکھ کے ہیں، بہن کے جو 2 ایکڑ ہیں وہ 2 لاکھ کے نہیں ہیں، وہ 1.5 لاکھ کے ہیں، وہ 1 لاکھ کے ہیں۔ تو میں مثال دے رہا ہوں کہ اتنا زیادہ فرق ہوتا ہے قیمت میں۔ اگر بھائی کو کہیں یہ والے 2 ایکڑ تم رکھ لو، اپنے والے 4 میں سے 2 اس کو دے دو، کبھی بھی تیار نہیں ہوگا، اور اوپر سے کہہ رہے ہوتے ہیں جی ہم نے بہنوں کو پورا حصہ دیا ہے۔ یہ خیانت ہے اور بہنوں کا حق مارنا ہے۔ آگے سورۃ المائدہ ہے، مائدہ عربی میں دسترخوان کو کہتے ہیں۔ اس سورت کی آیت نمبر 114 کے اندر جو عیسیٰ علیہ السلام کے متبعین تھے، انہوں نے کہا تھا عیسیٰ علیہ السلام سے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ آسمانی غذا اتارنے کے ساتھ مائدہ دسترخوان بھی اتارے، تو اس لفظ کی نسبت سے سورت کو سورہ مائدہ کہا جاتا ہے۔ اس سورت کا آغاز ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والو اپنے معاہدے پورا کیا کرو۔ اس لیے آج بہت کمی ہے اس کی، خاص طور پر کاروباری لوگ جب کسی سے کوئی معاہدہ کر لیتے ہیں کہ یہ چیز ہم آپ کو فلاں تاریخ پر دیں گے لیکن نہیں دیتے، اور بھی بہت زیادہ معاہدوں کے پورا کرنے کی کمی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پہ عمل کی توفیق دے۔ آگے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، بہت مشہور آیت ہے، اللہ عمل کی توفیق دے۔ نیکی کا کام ہو رہا ہے تو ساتھ دینا چاہیے۔ اگر کوئی برائی کا کام کر رہا ہے، مثلا سودی کام کر رہا ہے، کوئی جوئے کا کام کر رہا ہے، کوئی اور غلط کام کر رہا ہے، ہمیں بالکل اس کا ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ ہم کہیں جی ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے، بھلا وہ ہمارا بھائی ہی کیوں نہ ہو، ہم اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اسی طرح بعض دفعہ کہہ دیتے ہیں جی آپ ہمیں اپنے کچھ زیور دے دیں، رشتہ داروں کہہ دیتے ہیں اپنے زیور دے دیں، ہم نے سود پر قرضہ لینا ہے، آپ کا زیور رکھوا دیتے ہیں، ہم آپ کو سال بعد زیور واپس کر دیں گے آپ کا اٹھوا کر، تو ہم حصہ نہیں بنیں گے سود والے قرضے میں اپنا تعاون کرنے کا۔ ہم کہیں گے جی ہم زیور نہیں دے سکتے اس بات کے لیے کہ تم سود پر قرضہ لو۔ بہرحال کہیں بھی کہیں گناہ کی شکل ہو رہی ہے تو ہم ساتھ نہیں دیں گے۔ آگے حرمت علیکم المیتہ سے حرام جانوروں کی وضاحت کی گئی، اور اسی طرح اور اگلے صفحے پر پھر یسألونک ماذا احل لہم سے حلال جانوروں کی وضاحت کی گئی۔ درمیان میں ایک جملہ ہے الیوم اکملت لکم دینکم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے، لہذا اللہ کے نبی جو دین لے کر آئے ہیں وہی کامل مکمل ہے، اس میں اضافہ کرنا بدعت ہے اور اس میں کمی کرنا دین میں تبدیلی کرنا ہے۔ من ان اللہ کے پاک نبی والا دین ہی قبول کرنا چاہیے۔ آگے یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ، اور پھر نیچے
फ़तयम्ममू सईदन तय्यबा, ये जो आयात हैं इन आयात में वज़ू के और तयम्मुम के अहकाम बयान किए गए हैं। तयम्मुम तो आप लोग जानते ही हैं कि जब पानी ना हो या पानी हो मगर इस्तेमाल करने पर कादिर ना हो तो फिर मिट्टी पर हाथ लगाकर जो तयम्मुम किया जाता है उसके अहकाम बयान हुए हैं। आगे या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीना लिल्लाहि शुहदाअ बिल क़िस्त वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है कि सच्ची गवाही दिया करो और इंसाफ से काम लिया करो। जो नुक्ता काबिल गौर है वो मैं बताना चाहता हूँ। अल्लाह ने फरमाया ला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौम, तुम्हारे फरीक़ मुखालिफ की दुश्मनी तुम्हें इस पर न उभारे कि तुम जुल्म करो किसी पर या झूठी गवाही दो। आज अमूमन क्या होता है कि जब पंचायतें लगती हैं तो फिर अगले फरीक़ मुखालिफ की दुश्मनी की बुनियाद पर झूठी गवाही दे देता है आदमी, और थानों में जाकर गलत केस दर्ज करवा रहे होते हैं सिर्फ इसलिए कि फरीक़ मुखालिफ से दुश्मनी है। केस उस छोटा बनना चाहिए लेकिन दुश्मनी में आकर ज़्यादा चीज़ें लिखवा कर उस पर केस कर देंगे ताकि सही बदला उतारें हम। कुरान कहता है ला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौम, अफ़रीक़ मुखालिफ से आपकी दुश्मनी है लेकिन आपको हद से करास न करने दे। जितना आपका हक़ है उतना वसूल करें, उससे ज़्यादा आगे बढ़कर जुल्म न करें उस पर। और आगे जो रुकू 7वां है वलक़द अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इसराइल, ये आगे चल रहा है। इस 7वें रुकू में यह बताया गया कि यहूदियों की बतौर ख़ास 3 बुरी आदत हैं, लिहाजा तुम मुसलमानों इनको जानो और इनसे दूर रहो। यहूदियों की पहली बुरी आदत बुज़दिल होते हैं, ईमान वाला बुज़दिल नहीं होना चाहिए। दूसरी यहूदियों की यहाँ जो बुरी आदत इस रुकू में बयान की गई है वो फितना और फसाद है, मुसलमान को फसादी नहीं होना चाहिए। अल-फितना तो अशद्दु मिनल क़त्ल, कुरान कहता है कि फितना फसाद तो कत्ल से भी बड़ा गुनाह है। तीसरा यहूदियों की बुरी आदत सरकशी और तकब्बुर है, लिहाजा ईमान वालों को मुतकब्बिर नहीं होना चाहिए। यहाँ यहूदियों की मजम्मत की और आगे लक़द कफ़रल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह हुवल मसीह इब्न मरियम से ईसाइयों के काफिर होने की वजाहत की गई है कि ईसाई काफिर हैं और उनके कुफ्रिया अकीदा के गलत होने की अकली दलील दी गई है। यूँ कहा अल्लाह ताला ने कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर मैं ख़ुद ईसा इब्न मरियम और उनकी वालदा को ही हलाक कर दूँ और ज़मीन में जितने लोग हैं हलाक कर दूँ तो फिर कौन है जो अल्लाह के मुकाबले में कुछ कर सके। यानी तुम जिनको अपना खुदा समझते हो ये मेरी मखलूक हैं, अगर मैं इन्हीं को मौत दे दूँ और इनको हलाक कर दूँ तो ऐ इनकी इबादत करने वालों तुम्हारा कौन आदमी ऐसा है जो तुम्हारी कोई मदद कर सकेगा या अल्लाह के मुकाबले में तुम्हारा कोई नफ़ा कर सकेगा। होश के नाखुन लो, अकेले अल्लाह को माबूद मानो और माबूद 3 न मानो। आगे 8वें रुकू में ये बताया गया कि अल्लाह ताला ने कि हज़रत मूसा ने पहले यहूद को ये कहा कि अल्लाह के एहसानात याद करो, उज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। इससे हमें यह दर्स मिलता है कि अल्लाह के एहसानात को हर वक्त याद रखना चाहिए। हम लोग क्या करते हैं, अल्लाह के एहसानात को याद नहीं करते, हम ये याद करते हैं जी मेरे ऊपर ये तकलीफ़ है, ये गुर्बत है, ये परेशानी आई, मेरे रब ने मुझे आँखें दी, मुझे सेहत दी, मुझे घर दिया, रिश्तेदार दिया, मुल्क दिया, यहाँ की नेशनैलिटी दी, बहुत सारे अल्लाह की नेमतें हैं, हम इनको सोचा करें। और सबसे बड़ी नेमत को उसने हमें इस्लाम दिया, तो यहाँ ये बताया गया कि अल्लाह की नेमतों को याद करना चाहिए। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने पैरोकारों को कहा था कि यहाँ फ़लस्तीन में दाखिल हो जाओ, तो वो आगे से कट हुज्जती करने लगे कि जब तक अमालका नहीं निकल जाते हम नहीं दाखिल होंगे। और फिर नबी का साथ देने के बजाय ये कहने लगे कि फ़ज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदुन, जा मूसा जा, खुद जा फ़लस्तीन, हम नहीं जाते, हम इधर ही बैठे हुए हैं। बहुत ही गलत लोग थे, नबी का साथ न दिया। आगे वतलु अलैहिम नबअ अबनई आदम बिलहक़, ये पूरा एक सफ़ा है जिसमें मैं एक दर्स की चीज़ बयान करना चाहता हूँ खुलासतन। इसमें यह बयान किया गया है कि आदम अलैहिस्सलाम के जो 2 बेटे थे काबिल और हाबिल, उनमें से काबिल ने हाबिल पर हाथ उठाया, तो काबिल ने जब हाथ उठाया तो हाबिल कहने लगा लइन बसत्त इलैया यदक लितक़्तुलनी मा अना बिबासितिन यदिया इलैका लिअक़्तुलक इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह। कहने लगा हाबिल काबिल को, अगर तूने मेरे ऊपर हाथ उठाया मुझे कत्ल करने के लिए, मैं अपना हाथ नहीं उठाऊंगा तेरी तरफ, मुझे अल्लाह का खौफ है। यहाँ हमें यह दर्स मिलता है मनफी के मुकाबले में हमने मुस्बत बनना है, मनफी नहीं बनना। अगर किसी ने हमें गाली दी है, हमारे साथ ज़्यादती की है, हमने गाली नहीं देनी, हमने ज़्यादती नहीं करनी। वो मनफी होगा हमारे साथ, हम मुस्बत होंगे, यही कामयाबी है। और जो मनफी होगा अल्लाह फरमाता है फ़अस्बह मिनल ख़ासिरीन, वही नुकसान में चला जाता है, मुस्बत इंसान नुकसान में नहीं जाता। आगे व इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबून अल्लाह व रसूलहु व यसअऊन फ़िल अर्दि फ़सादा,
یہاں سے ڈاکہ اور بغاوت وغیرہ کی سزا بیان کی گئی ہے۔ اور آگے والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، یہاں سے چور کی سزا بیان کی گئی ہے کہ ان کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ یہاں ایک نقطہ یاد رکھیں کہ جو حدود ہیں اسلام کی کہ قتل کے بدلے میں قتل ہے، چور کا ہاتھ کاٹو اور زانی کو سنگسار کرو، اس میں بہت فائدہ ہے۔ اگر یہ سزائیں نافذ ہونا شروع ہو جائیں تو چوری ختم ہو جائے، ڈاکہ ختم ہو جائے، بغاوت ختم ہو جائے، زنا ختم ہو جائے، ناحق قتل ختم ہو جائیں۔ آج جب اسلامی حدود نافذ نہیں ہوتی تو پھر لوگ دناتے پھرتے ہیں، جب نافذ ہوتی ہیں تو لوگ رک جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ، دوسری جگہ کہ قصاص میں زندگی ہے۔ اگر قتل کے بدلے میں قتل ہو تو پھر لوگوں کو زندگی ملتی ہے۔ لیکن یہ نقطہ بھی یاد رکھیں، یہ ہم لوگ آپس میں خود نہیں کر سکتے کہ کوئی مجھے چچا کو قتل کرے تو میں اس کو جا کر قتل کر دوں۔ یہ جج کرے گا، حاکم وقت کرے گا، قاضی وقت کرے گا۔ آگے یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین، یہاں سے ایک لمبا رکوع ہے، اس رکوع کا خلاصہ یہ ہے، یہاں منافقین کی مختصراً اور یہودیوں کی مفصلاً مذمت کی گئی ہے، اور ساتھ ہی عیسائیوں کی گمراہی کا تذکرہ بھی کیا گیا کہ گمراہ لوگ ہیں۔ آگے وہی قصاص کے احکام بیان ہوئے جو میں نے پہلے بتایا تھے کہ قتل کے بدلے میں قتل، آنکھ پھوڑنے کے بدلے میں آنکھ پھوڑنا، ناک کے بدلے میں ناک توڑنی۔ لیکن یاد رکھو یہ ہم خود آپس میں نہیں کرنا شروع کر دیں گے، یہ قاضی وقت کرے گا، جج کرے گا اور حاکم کرے گا۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا، یہاں ایک بڑی خوبصورت بات بتائیے کہ قرآن جامع کتاب ہے، جامع کلام ہے۔ کیا جامعیت ہے اس میں؟ کہ پیچھے جتنی آسمانی کتابیں آئی ہیں ان میں جو اخلاقیات اور انسانیت وغیرہ کے جو نصیحت آمیز مضامین تھے وہ سب کے سب نصیحت آمیز مضامین قرآن میں موجود ہیں۔ کہ قرآن ایسی جامع کتاب ہے۔ آگے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء، ایمان والو یہودیوں کو اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بنانا کہ یہ مسلمانوں کے ازلی دشمن ہیں، سخت دشمن ہیں۔ اس کے بعد یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، یہاں سے مرتد ہونے والوں کی مذمت کی گئی ہے اور ایمان والوں کی تعریف کی گئی ہے کہ جو اسلام چھوڑ کر دوبارہ مرتد اور کافر ہو جائے وہ بہت بڑا مجرم اور اللہ کے ہاں مبغوض اور گھٹیا اور گندا اور جہنمی انسان ہے، اور جو ایمان پر قائم رہے اس کا اللہ کے ہاں بڑا مقام ہے۔ پھر اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا، لمبیا چلیے۔ یہاں اللہ نے پھر کہا کہ یہودیوں سے دوستی نہ لگانا، عیسائیوں سے دوستی نہ لگانا، کافروں سے دوستی نہ لگانا۔ آگے کہا من لعنہ اللہ وغضب علیہ، کہا ان کافروں پر تو خدا کی لعنت ہے اور پھٹکار ہے۔ اگلے صفحے پر ایک آیت ہے جس کا میں درس عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اصل میں آیت تو یوں ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَاتَّقَوْا، پھر وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، لمبی آیت ہے لیکن میں پیغام عرض کرنا چاہتا ہوں۔ اس آیت سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ اگر علماء مخلص ہو جائیں اور علماء صالح ہو جائیں، یعنی عالم دین اگر مخلص ہو اور نیک صالح ہو، اللہ اس کو بہت ہی بابرکت روزی دیتا ہے کہ گویا لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ، گویا اس کے اوپر نیچے سے رزق برس رہا ہوتا ہے۔ آج دیکھ لیں عالم مخلص ہو، متقی ہو، نیک صالح ہو، گناہوں سے بچتا ہو، اللہ تعالیٰ اس کی روزی میں غیر معمولی برکت دیتا ہے۔ یہ میری آنکھوں کے بھی مشاہدے ہیں۔ آگے فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے نبی آپ کا کام یہ ہے کہ آپ تبلیغ کا کام کریں۔ تو جو علماء ہیں وہ نبی کے ورثاء ہیں، لہذا علماء کا بھی یہ کام ہے اعلیٰ درجے پر نبی کے وارث ہونے کی وجہ سے کہ وہ بھی تبلیغ کا کام کریں، لوگوں کو دین کی طرف دعوت دیں۔ اگلے صفحے پر لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، پھر لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، پھر افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے واضح الفاظ میں کہا کہ عیسائی کافر ہیں، عیسائی جہنمی ہیں، پھر ان کو دعوت دی افلا یتوبون، پھر ان کو دعوت دی کہ توبہ کرو، استغفار کرو اور مسلمان ہو جاؤ۔ آگے آخری رکوع ہے لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل، اس آخری رکوع میں اللہ نے یہ بتایا کہ یہودیوں پر اللہ کی لعنت کیوں برسی تھی، یہودیوں پر اللہ کی لعنت برسی ہے۔ کیوں برسی ہے؟ اس لیے برسی ہے کہ وہ یہودی گناہ بھی کرتے تھے، یعنی اپنی شریعت کے مطابق جو ان کے جائز ناجائز کام ہوتے تھے، ناجائز کام بھی کرتے تھے، اور دوسرا جو لوگ گناہ کرتے تھے ان کو گناہوں سے بھی نہیں روکتے تھے، یعنی خود بھی گناہ گار تھے اور تبلیغ بھی نہیں کرتے تھے۔ اس میں بڑا درس ہے ہمارے لیے ترمذی کی حدیث کو بھی سامنے رکھ کر کہ امت محمدیہ پر لازم ہے کہ یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دے۔ اگر یہ ایسے نہیں کرے گی، کوتاہی کرے گی تو یہ بھی اللہ کے غضب اور ناراضگی کا شکار ہو جائے گی۔
لہذا امت محمدیہ کے ہر فرد پر ہے کہ وہ گناہوں سے بچے اور لوگوں کو گناہوں سے بچنے کی دعوت دے، اور بالفرض اگر گناہوں میں پھنسا ہوا ہے تو دوسرے کو گناہ سے بچنے کی دعوت دے، یہ نہ کہ جی ہم تو خود گناہ گار ہیں، ہم نے کسی کو کیا روکنا ہے۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل، اور ترمذی کی حدیث سے یہ درس مل رہا ہے، اگرچہ آپ خود کسی گناہ میں لگے ہوئے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، تو دوسرے کو تو کہیں بھئی آپ نماز پڑھا کرو۔ آپ سودی کام کر رہے ہیں، دوسرے کو کہو یار میں تو پھنسا ہوا ہوں، تو سود پہ کام نہ کر۔ تو خود بھی گناہوں سے بچنا اور لوگوں کو بھی روکنا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔